अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, बाबुल मीडिया की जानिब से मलिक बाबुल एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको रियाम खान की किताब के बारे में बताएंगे कि रियाम खान किस प्लान के तहत पाकिस्तान आई, टारगेट इमरान खान के अलावा दूसरा कौन था और किताब की इब्तिदाई 272 सफ़ात किसने लिखे और भारत की कौन सी शख्सियत इस किताब का सारा खर्च उठा रही है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। रियाम के वालिद नेर रमज़ान डॉक्टर थे। ये 1960 की दिहाई में लीबिया चले गए। रियाम खान 1973 में लीबिया में पैदा हुई। इब्तदाई तालीम लीबिया में हासिल की और ये बाद अज़ा पेशावर आ गई। जिना कॉलेज फॉर वुमेन पेशावर से BA किया और 1993 में इसकी शादी कज़न डॉक्टर एजाज रहमान से हो गई। ये इस वक्त 19 साल की थी। ये बरतानिया शिफ्ट हो गई। शादी 2005 तक चली। डॉक्टर एजाज रहमान से 3 बच्चे पैदा हुए। रियाम खान ने मीडिया एंड ब्रॉडकास्ट जर्नलिज्म का डिप्लोमा किया और ये तलाक के बाद सहाफत में आ गई। 2006 में लीगल TV पर प्रोग्राम शुरू किया। ये वहां से सनशाइन रेडियो में आई और 2008 में इसने BBC ज्वाइन कर लिया। ये इस वक्त तक मुकम्मल तौर पर पॉलिश हो चुकी थी। ये शानदार अंग्रेजी बोलती थी। ये कपड़े पहनने, मेकअप, परफ्यूम और चाल डाल की एक्सपर्ट भी थी। बरतानिया में इसका मुस्तकबिल बहुत ब्राइट था, लेकिन फिर इसने अचानक अपना सामान पैक किया और ये पाकिस्तान आ गई। ये पाकिस्तान क्यों आई, इसकी वजह इसने 2016 में मुबीन रशीद को बताई। मुबीन रशीद इसका प्रोग्राम प्रोड्यूसर और इसकी आधी किताब का मुसन्निफ है। मुबीन रशीद ने रियाम खान की किताब के इब्तिदाई 272 सफ़ात लिखे हैं। रियाम ने मुबीन को बताया कि मैं बाकायदा प्लानिंग के साथ पाकिस्तान गई थी। इमरान खान मेरा टारगेट था, जबकि एक और जरिए ने दावा किया है कि पाकिस्तान में मियाँ शहबाज शरीफ और इमरान खान ये दोनों रियाम खान के टारगेट थे। रियाम खान बुनियादी तौर पर ओवर एम्बिशियस खातून है। ये नंबर 1 की लिस्ट में आना चाहती है। इसने 2007 में लंदन में शाहरुख खान के साथ चंद सेकंड का इश्तिहार भी किया था। इसको इन चंद सेकंड के लिए बहुत मेहनत करना पड़ी थी। ये बहरहाल पाकिस्तान आ गई और यहाँ इसने न्यूज़ 1 TV में प्रोग्राम शुरू कर दिया। ये न्यूज़ 1 से आज TV पहुंची। शुरू में 7 बजे का टाइम स्लॉट मिला, फिर 8 बजे का टाइम स्लॉट खाली हुआ तो ये प्राइम टाइम में आ गई। ये हर सूरत इमरान खान का इंटरव्यू करना चाहती थी। ये मसला नहीं मुल्क ने हल किया। रियाम इंटरव्यू के लिए इमरान खान के सामने बैठी तो ये इससे मुतासिर हुए बगैर न रह सके। इंटरव्यू ख़त्म हुआ, कैमरे बंद हुए तो खान साहब ने इससे कहा, बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते। ये वो फिक्रा था जिससे रियाम खान और इमरान खान के दरमियान रब्त शुरू हुआ और ये रब्त आने वाले दिनों में शादी तक पहुँच गए। मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं कहानी आगे बढ़ाने से कबल आपको ये बताता चलूं कि रियाम खान में मशहूर नफ्सियाती बीमारी बाइपोलर की तमाम अलामतें मौजूद है। ये जब अच्छी होती है तो ये दुनिया को हैरान कर देती है और ये जब पलटा खाती है तो ये दूसरे को कच्चा खा जाती है। ये शादी तक एक ऐसी हैरान कुन खातून साबित हुई जिसके लिए इमरान खान जैसे बुजुर्ग दुआएं करते रहते हैं, लेकिन ये शादी के बाद दूसरे कुतुब तक पहुंच गई। ये नाकाबिले बर्दाश्त हो गई। इमरान खान की शादी का ऐलान 6 जनवरी 2015 को हुआ, लेकिन रियाम खान का दावा है कि हमारी शादी 2 माह कबल अक्टूबर 2014 के आखिर में हुई थी। ये दावा करती है कि हमारे 3 शादियां हुई थी, तमाम ये तीसरी शादी की वजाहत नहीं करती। ये शादी अप्रैल 2015 तक ठीक चलती रही, लेकिन फिर दोनों के दरमियान झगड़े होने लगे। झगड़ों का आगाज कुत्तों से हुआ। इमरान खान भी कुत्ते पालते हैं और रियाम खान भी लंदन से अपना कुत्ता लेकर आई थी। ये दोनों कुत्ते एक दूसरे के दुश्मन साबित हुए, चुनांचा दोनों में इख्तिलाफात शुरू हो गए। रियाम खान बहुत जल्द अपना कुत्ता बनी गाला से शिफ्ट करने पर मजबूर हो गई। इमरान खान को इसके 3 आदतें बुरी लगती थी। ये खान का मोबाइल फोन चेक करती रहती थी। खान को ये अच्छा नहीं लगता था। खान साहब एक दिन नमाज पढ़ रहे थे, सलाम फेरा तो देखा रियाम खान इनका मोबाइल खोल कर बैठी है। खान साहब गुस्से में आपे से बाहर हो जाते हैं। चुनांचा इस दिन दोनों के दरमियान खौफनाक लड़ाई हुई। ये मौका इसके बाद बार बार आता रहा। इमरान खान ने कई बार अपना मोबाइल दीवार पर मारकर तोड़ दिया। रियाम खान के बच्चे भी बनी गाला में रहते थे। खान साहब इन बच्चों के साथ भी खुश नहीं थे।
خان کی بہنیں جمائمہ خان اور دونوں بیٹے بھی اس شادی پر ناراض تھے۔ خان پر یہ بھی دباؤ تھا، دوسرا ریام خان سیاست میں بلا وجہ دخل دے رہی تھی، یہ پارٹی کی میٹنگوں میں بیٹھ جاتی تھی، یہ خان کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر ٹویٹس کر دیتی تھی، یہ پارٹی کی خواتین کو مشکوک نظروں سے دیکھتی تھی، یہ انہیں بے عزت کر کے نکال بھی دیتی تھی، اسے جلسوں سے خطاب کا شوق بھی تھا، یہ زبردستی جلسہ گاہوں میں پہنچ جاتی تھی، یہ وہاں تقریریں بھی کر دیتی تھی، یہ این 120 کے انتخابی جلسے میں بھی پہنچ گئی۔ عمران خان کو یہ اچھا نہیں لگتا تھا، لیکن یہ رکنے کے لیے تیار نہیں تھی، یہ گھر نہیں بیٹھ سکتی تھی، چنانچہ دونوں کے درمیان تصادم خوفناک ہوتا چلا گیا۔ اور تیسری وجہ، ریام نے پارٹی کے لوگوں کو براہ راست حکم دینا شروع کر دیا، مثلا فیس بک اور ٹویٹر پر فالوورز بہت کم تھے۔ ریام خان نے عثمان ڈار کو کہا، عثمان ڈار نے سیالکوٹ میں پارٹی کا سوشل میڈیا یونٹ بنا رکھا ہے، عثمان ڈار نے اسے 1 ملین فالوورز خرید دیے، یہ ان دنوں فلم بھی بنا رہی تھی۔ ریام خان نے فیصل واڈا سے فلم کے لیے رقم لی، یہ پارٹی کے لیے عہدیداروں کی میٹنگ بھی بلا لیتی تھی، یہ KPK میں دورے بھی شروع کر دیتی تھی، اور یہ وزیر اعلیٰ اور وزراء کو احکامات بھی جاری کر دیتی تھی۔ عمران خان کے لیے یہ بھی قابل قبول نہیں تھا، چنانچہ دونوں کے درمیان لڑائیاں شروع ہوئی اور یہ بڑھتی چلی گئیں۔ لڑائیوں کا کلائمیکس ستمبر 2015 میں ہوا۔ ریام خان نہانے کے لیے باتھ روم میں تھی، یہ باہر آئی تو عمران خان جہانگیر ترین کے ساتھ مشورہ کر رہا تھا، میں کیا کروں، میری اس سے جان چھڑاؤ۔ ریام خان کے بقول میں آدھا گھنٹہ چھپ کر دونوں کی گفتگو سنتی رہی، میری برداشت جواب دے گئی تو میں باہر آئی اور پٹ پڑی۔ یہ لڑائی خوفناک تھی۔ عمران خان نے اس لڑائی کے بعد اسے طلاق دینے کا فیصلہ کر لیا، لیکن پھر لوگ درمیان میں پڑے، انہوں نے خان کو سمجھایا کہ آپ اسے صرف گھر تک محدود کر دے، طلاق نہ دے، یہ طلاق آپ کے امیج کے لیے بہتر نہیں ہوگی۔ ان لوگوں نے نتیہ گلی میں دونوں کی ملاقات بھی کرائی، معاملات سیٹل ہو گئے، لیکن یہ بندوبست زیادہ دنوں تک نہ چل سکا کہ یہاں تک کہ عارف نظامی نے 23 ستمبر 2015 کو اپنے پروگرام میں دونوں کے درمیان طلاق کا دعویٰ کر دیا۔ ریام کا خیال ہے کہ یہ خبر جہانگیر ترین نے عارف نظامی کو دی تھی۔ ریام خان 28 اکتوبر 2015 کو لندن میں مبین رشید کی میڈیا کانفرنس میں مدعو تھی، لیکن 28 اکتوبر کی رات اس کی عمران خان کے ساتھ خوفناک جنگ ہوئی۔ ریام نے گھر کی بے شمار چیزیں توڑ دی، یہ بنی گالا سے نکلی، رات راولپنڈی کے ایک ہوٹل میں گزاری اور 29 اکتوبر کی صبح برمنگم کی فلائٹ لے لی۔ یہ جاتے ہوئے عمران خان کا بلیک بیری بھی ساتھ لے گئی۔ یہ سپہر 3 بجے برمنگم پہنچ گئی اور اترتے ہی عمران خان کے دوست زلفی بخاری کو فون کیا۔ زلفی بخاری بعد ازاں عمران خان اور ریام کے درمیان رابطہ بنا۔ خان نے ریام کی جولری بھی زلفی بخاری کے ذریعے لندن بھجوائی تھی، جبکہ بنی گالا سے ریام کا سامان اس کا بانجا یوسف خان لے کر گیا۔ عمران خان نے 29 اکتوبر کو نئی ملک کے ذریعے طلاق کی خبر نشر کرا دی۔ خان کا خیال تھا کہ ریام لندن میں نیا شوشہ چھوڑ دے گی، چنانچہ طلاق کی خبر اس کے شوشے سے پہلے سامنے آ جانی چاہیے۔ ریام نے زلفی بخاری کے ذریعے وعدہ کیا کہ میں خاموش رہوں گی، لیکن پھر اس نے 15 نومبر 2015 کو سنڈے ٹائم کو انٹرویو دے کر یہ وعدہ توڑ دیا، جس پر زلفی بخاری نے اسے پیغام دیا کہ آپ اگر میری سگی بہن ہوتی تو میں تمہیں گولی مار دیتا۔ ریام بار بار مجھے دھمکیاں مل رہی ہیں کا دعویٰ اس پیغام کی بنیاد پر کر رہی ہے۔ ریام خان کی کتاب تیار ہے، یہ انگریزی اور اردو دونوں زبانوں میں آئے گی۔ کیا اس نے اس کتاب میں عمران خان کی بلیک بیری کے پیغامات، تصویریں، فوٹیج اور ای میلز بھی شامل کی ہے؟ یہ ایک بڑا سوال ہے۔ اس سوال کا جواب کتاب ہی دے سکتی ہے۔ اگر بلیک بیری کا مواد کتاب میں شامل ہے تو پھر عمران خان کے ساکھ کو ٹھیک ٹھاک نقصان پہنچے گی، اور ریام نے اگر یہ مواد اپنی اگلی کتاب کے لیے سنبھال لیا ہے تو پھر عمران خان سے زیادہ آن چودھری، نعیم الحق، مراد سعید اور جہانگیر ترین اس کتاب کا وکٹم بنیں گے۔ یہ جہانگیر ترین کے بارے میں خوفناک انکشافات کرے گی۔ میاں نواز شریف کو جنرل اسد درانی کی کتاب کے بعد ریام خان کی کتاب کا ٹھیک ٹھاک سیاسی فائدہ ہوگا، تاہم یہ حقیقت ہے کہ یہ کتاب نواز شریف اور شہباز شریف نے نہیں لکھوائی۔ یہ ریام خان کا اپنا فیصلہ ہے
کتاب اور لانچنگ کے اخراجات بھارت کے ایک برطانوی بزنس مین سنجے برداشت کر رہا ہے۔ یہ تلاش کے نام سے برطانیہ میں ہوٹلوں کے چین چلاتا ہے۔ یہ شادی سے پہلے بھی ریام کا دوست تھا اور یہ آج بھی اس کا بیسٹ فرینڈ ہے۔ یہ اس کتاب میں خصوصی دلچسپی لے رہا ہے، چنانچہ یہ کتاب پاکستان سے زیادہ بھارت میں لانچ ہوگی۔ کیوں؟ وجہ صاف ظاہر ہے، عورت جب زخمی ہوتی ہے تو پھر یہ اس جگہ وار کرتی ہیں جہاں سے دوسروں کو زیادہ سے زیادہ تکلیف ہو سکتی ہے۔ یہ کتاب ایک زخمی عورت کے انکشافات ہے۔ مجھے محسوس ہوتا ہے یہ زخمی عورت کسی کو نہیں بخشے گی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کا بٹن دباتے ہوئے اسے دوستوں کے ساتھ نہ صرف شیئر کریں بلکہ ہمیں بھی اپنے قیمتی آراء سے ضرور آگاہ رکھیں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔